साहबान, आज की शाम में सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट और आलमी उर्दू ट्रस्ट के फाउंडर चेयरमैन अब्दुल रहमान साहब मौजूद हैं, डॉक्टर अब्दुल रहमान साहब, तो उनसे दो कलिमात उनका तासुर भी सुनिए। डॉक्टर अब्दुल रहमान साहब। ईश्वरान और अदब के अरबाब हल्वाक़ ख़वातीन हज़रात, एक बात जो बहुत साख्ता ज़हन में आई यहाँ आकर, पहले मैं वो अर्ज़ करना चाहूँगा, और वो ये है कि बम्बई आकर, खुसूसन किसी अदबी प्रोग्राम में आकर एक बहुत खुशगवार हैरत ये होती है कि बम्बई के फासले, यहाँ के ट्रैफिक की परेशानियाँ देखते हुए इतने सारे सामीन का किसी भी अदबी प्रोग्राम के लिए एक जगह जमा हो जाना एक बड़ी गैर मामूली बात है, और वाकई बहुत गैर मामूली बात है, क्योंकि इसका तजर्बा हमें दिल्ली में दिन रात होता रहता है, जबकि दिल्ली में वो मुश्किलात ट्रैफिक और फासलों की नहीं है जो मुंबई में है। और इतनी शानदार ये मजलिस देखकर उर्दू के खादिम की हैसियत से बहुत शदीद मुझे खुशी का एहसास हुआ, और उर्दू के कई आप हजरात की जो अकीदत है मैं उसको सिर्फ दिली से सलाम करता हूँ। ये वैसे तो अब्दुल साहब ने मुझे हुक्म दिया, मैं यहाँ हाजिर हो गया, लेकिन दर हकीकत मेरी ये ख्वाहिश थी कि काश मुझे यहाँ चंद अल्फाज कहने का मौका मिल जाए, और उसकी मैं वजह भी बता दूँ। ताजदार ताज साहब की शायरी से मैं मुतारिफ नहीं था, और ये अल्फाज चंद अल्फाज अदा करने की जो ख्वाहिश दिल में पैदा हुई, उसकी वजह यह है कि आज सुबह मेरी हैसियत यहाँ हुसैन स्टेज पर एक तुफैलिये की है, क्योंकि मैं सुबह बम्बई आने के लिए जब फ्लाइट में सवार हुआ तो उसी फ्लाइट में मेरे दोस्त, मेरे भाई प्रोफेसर अब्दुल वासिफ साहब तशरीफ रखते थे, और इन्होंने मुझे पीछे से फ़ोन किया और कहा भाई बम्बई जा रहे हो। तो मैं बड़ा हैरान हुआ कि इनको किसने बता दिया, किसी को भी नहीं था कि मैं बम्बई जा रहा हूँ। बहरहाल फिर उन्होंने कहा कि मैं इसी फ्लाइट में हूँ। मैं उतर गया, इनसे बातचीत की, किस सिलसिले में तशरीफ ले जा रहे हैं, तो उन्होंने फरमाया कि एक किताब का इजरा है। तो मैंने कहा कैसी किताब, क्योंकि दिन रात किताबें छपती हैं, इजरा होते रहते हैं, ये एक रस्म सी बन गई है। तो इन्होंने ये किताब इनके पास थी, मुझे थमा दी। अब हकीकत ये है जनाब कि दिन रात लोग शायरी करते हैं, उर्दू में बहुत शायरी हो रही है, लेकिन वो किस तरह की शायरी हो रही है वो मेरा ख्याल है कि आप सब हज़रात भी वाकिफ होंगे। तो मैंने उस वक्त तक उस किताब को कोई अहमियत नहीं दी, जब तक मैंने उसे खोल कर दो चार वर्क उल्टे पलटे और दो चार अशार पढ़े, तो आप यकीन करें मैं सन्नाटे में आ गया। क्योंकि और मेरी इस ख्याल आ रही कि मोतबरियत के लिए मैं आपसे ये अर्ज़ कर दूँ कि आलमी उर्दू ट्रस्ट को हिंदुस्तान, पाकिस्तान और दीगर मालिक से भी दिन रात मुसव्वदात लोगों के मौसूल होते रहते हैं, उनकी फरमाइशें आती रहती हैं, हमारा मजमूआ छाप दीजिए, और उनको मैं बड़े गौर से देखता हूँ, उनको समझने की कोशिश करता हूँ, उनको अप्रिशिएट करने की कोशिश करता हूँ किस सतह की शायरी है। तो जिस सतह की वो शायरी आजकल अमूमी तौर पर हो रही है, उसको देखकर और इनके चंद ही अशार पढ़कर आप यकीन करें कि मुझे यकीन नहीं आया कि ऐसी शायरी करने वाला कोई शायर इस वक्त मौजूद है। क्योंकि बल्कि पहले मैं ताजदार ताज साहब का ये जो मजमुआ है, इसका जो उन्वान है बर्फीली ज़मीन का सूरज, एक शेर पेश खिदमत करता हूँ जिसको आप ताजदार ताज साहब की ज़बान से अदा शुदा समझें। वो ये है कि ज़मीन यूं ही नहीं घूमती किसी के गिर्द, ज़मीन यूं ही नहीं घूमती किसी के गिर्द, मुझे दोस्तों दिन रात जलना पड़ता है। और ये बर्फीली ज़मीन का जो इस्तिआरा था मैं वो भी समझ गया फौरन, और सूरज से इनकी जो मुराद है मैं वो भी समझ गया। जब इनके तीन चार अशार पढ़े तो एहसास हुआ कि ये एक बहुत गैर मामूली शायर है, और ये बड़ी गैर मामूली शायरी है, क्योंकि इस ज़बान और इस लहजे की शायरी पिछले 70 साल में, 80 साल में बहुत कम हुई है। और देखिए मुझे यूँ भी उम्मन कहा जाता है, कंपैरिजन्स आर ओडियस, अंग्रेजी में कहते हैं कि मवाज़ने जो हैं वो एक नागवार खातिर किस्म की चीज़ होती है। मवाजना नहीं करना चाहिए। हर शख्स अपनी जगह एक अहमियत रखता है, हर शख्स की तख्लीक़ात, उसके कलाम या जो कुछ भी वो कर रहा है उसकी अपनी जगह एक
مسلم اہمیت ہوتی ہے. لیکن میرے ایک مرحوم دوست تھے شجاع خاور, اور انہوں نے شاعری کی اور بڑی غیر معمولی شاعری کی, اور میں یہ سمجھتا تھا کہ دیکھیے میں بڑی صاف طور پہ ساری بات کہہ رہا ہوں کہ اس زبان اور اس لہجے کی شاعری کرنا ہر ایک کسی کے بس کی بات نہیں ہے. اس لیے مجھے اور بھی حیرانی ہوئی, وہ دلی کا تھا, میری طرح دلی والا تھا, اس کی زبان اور اس کا لہجہ, اس میں جو تنتنا تھا, جو ٹھسا تھا, جو ایک تھپڑ مار کیفیت تھی بات کو کہنے کی, بلکہ تقریباً پتھر مار کیفیت تھی, وہ میں تصور نہیں کر سکتا تھا کہ دیوبند کے ماحول سے اٹھ کر آنے والے کسی شاعر کی شاعری میں وہ تھپڑ مار کیفیت اور وہ تنتنا اور وہ ٹھسا جو کبھی علامہ اقبال کے یہاں پایا جاتا تھا کہ وہ خدا سے گفتگو کرتے ہوئے بھی مجھے فکر ہے جہاں چلو جہاں تیرا ہے یا میرا. دیکھیے آپ میں سے جو حضرات اردو حساب سے اردو میڈیم سے پڑھے ہوں گے تو 8ویں جماعت کی کتاب میں شاعری پر ایک مضمون ہوا کرتا تھا کہ شاعری عورتوں سے گفتگو کرنے اور حسن و عشق کی باتیں کرنے کو شاعری کہتے ہیں. معاف کیجیے گا, یہ غزل کی تعریف تھی کہ غزل حسن و عشق کا ذکر اور عورتوں سے بات چیت. اور ابھی حسن کمال صاحب نے خیال آرائی فرماتے ہوئے ان کو مشورہ بھی دیا کہ بھائی کچھ تھوڑا سا تو محبت اور اسما کا انتظام شاعری میں کرو. لیکن اس قسم کی شاعری سے میں بخوبی واقف ہوں. دیکھیے یہ وہ شاعری ہے جو انسان, ان کے یہاں قد کا جو استعارہ میں نے دیکھا وہ وہی استعارہ ہے جو پہلے میرے دوست شجاع خاور نے استعمال کیا تھا. میں آپ کو صرف ایک شعر سناتا ہوں اس کا. یہ صرف اس لہجے کی تعریف کرنا میرا مقصود ہے. اس لہجے کی تعریف جو لہجہ ان کی شاعری کا ہے اس کی تعریف کرنا بہت مشکل کام ہے, لیکن وہ قد کا جو استعارہ ہے اس سے کافی حد تک اس لہجے پر روشنی پڑ سکتی ہے جس کا میں ذکر کرنے جا رہا ہوں کہ شاعری کے تعلق سے کہ سارے اندازے نظر کے نسبتاً ہوتے ہیں, مثلا سارے اندازے نظر کے نسبتاً ہوتے ہیں, مثلا ہم نہیں ہوں گے تو ہر کوتاہ شخص لمبا لگے گا. یہ وہ مزاج ہے جو اس کے بعد میں نے ان کی شاعری میں دیکھا. ایک شعر سنیے, یہ تو ممکن ہے کہ ہم دریا نکالیں دشت سے, دشت کو دریا کہیں یہ تو کبھی ممکن نہیں. یہ جو مزاج ہے, یا یہ دیکھیے کہ مقد کی جو بات تھی, بات کرتا ایک شعر تو محترمہ رفیہ شبنم آبدی صاحبہ نے پڑھا قد کے سلسلے میں, تو دریا کے تعلق سے کہ پہلے اتنی گہرائی تو پیدا کر لیں کہ مجھ جیسے قداور کو تو ڈبے سکے. بات وہ کہیں گئی ہے اس شعر میں کہ پہلے یعنی تو اتنا گہرا ہے ہی نہیں کہ تو مجھے غرقاب کر دے گا. بات اب یہ قد کی بات ہے, بات کرتا ہوں تو جھکتا ہے میرا سر اے خدا, بات کرتا ہوں تو جھکتا ہے میرا سر اے خدا, پستہ پر لوگوں کو اونچائی عطا کر اے خدا. یا وہی بات ہے کہ ہر کوتاہ شخص, تو دیکھیے یہ صرف شاعرانہ تعلی نہیں ہے. جب کوئی بہت اونچی دانش, بہت اونچا انٹلیکٹ رکھنے والا انسان زندگی کے تلخ, بیجا اور نامناسب حقائق اور زندگی کی قطعی غیر منصفانہ قسم کی چکی میں پستا رہتا ہے, یہ جانتے ہوئے بھی کہ یہ سب لوگ, یہ حالات اس کے قد, اس کی دانش کے قد, اس کے انٹلیکٹ سے کہیں کمتر ہیں, اور اس کے باوجود وہ زندگی کرنے پر مجبور ہے. زندگی میں بہت سارے کمپرومائز, بہت سارے یعنی کمپرومائز کرنے پر مجبور ہے جو اس کی فطرت کے خلاف ہیں. تب جا کر وہ یہ لہجہ پیدا کر پاتا ہے, تب جا کر یہ لہجہ اس کی شاعری میں, اس کے کہنے میں, اس کے قول میں آ پاتا ہے. اور یہ سعادت بغیر بازو نیست, اس کو پیدا کیا نہیں جا سکتا. اس لہجے تک پہنچنے کے لیے اسی پروسیس سے گزرنا پڑتا ہے. ایک اور چیز میں عرض کروں گا اس لہجے کے متعلق, اور یہ اتنا غیر معمولی لہجہ ہے, یہ اتنی غیر معمولی شاعری ہے, یہ اتنا غیر معمولی طرز بیان ہے. ساری بات صرف لفظیات کی نہیں ہوتی, لفظیات کے ساتھ
ان لفظیات کا استعمال اور کس لہجے میں آپ لفظ کو استعمال کر رہے ہیں یہ بہت بڑا معنی رکھتا ہے. شعر ہے دل جل رہا ہے تو میاں آؤ فواں جلدی کرو, کل تک بدل جائے گا یہ طرز بیاں جلدی کرو. اب میں اس کتاب کو پورا پڑھوں گا اور میں نے اپنے فیصلے سے تاجدار تاج صاحب کو آگاہ بھی کر دیا ہے کہ اس شعری مجموعے کا دلی شہر میں اس سے زیادہ نہیں تو انشاءاللہ اسی آفتاب کے ساتھ رسم اجرا دلی میں بھی ہوگا عالمی اردو ٹرسٹ کی طرف سے. میں ان کو بہت بہت مبارکباد دیتا ہوں, بہت مبارکباد دیتا ہوں اس شعری مجموعے کے اجرا پر. ان کے باقی 2 مجموعے میں نے فرمائش کی ہے کہ مجھے دیے جائیں تاکہ میں ان کا مطالعہ کروں. میری بہت شدید بدقسمتی رہی کہ ان کی شاعری سے میں متعارف نہیں تھا. بہت بہت مبارک ہو, اور آپ سب حضرات کو اس مجموعے کے تعلق سے اسی شعر میں تصرف کرتے ہوئے کہوں گا کہ کل تک بدل جائے گا یہ طرز بیاں جلدی پڑھو. بہت بہت شکریہ. روایتی شاعری, ترقی پسند شاعری, جدید شاعری, ماں با جدید شاعری, لیکن کوئی جنرل شاعر جب آتا ہے تو ساری اصطلاحوں کو بالائے طاقت رکھ کے اپنی بات اپنے لہجے میں وہ کہہ جاتا ہے, اور یہی تاجدار صاحب کا بہت بڑا پلس پوائنٹ ہے.